अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासी प्लान और मैं हूं आपकी मेज़बान इरम सत्तार। और रोज़ की तरह आज भी स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं यूनुस भाट साहब और खिज़र हयात गोंदल साहब। नाज़रीन, आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे कि पंजाब कबीना का इजलास हुआ है और जिसमें आईजी पुलिस को शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया है। आखिर इसकी क्या वजह है कि जो भी आईजी पुलिस आते हैं तो हुकूमत उनसे बहुत ज़्यादा नाखुश होती है। तो इसी पर बात करते हैं यूनुस भाट साहब से। सर, वेलकम करती हूँ आपको प्रोग्राम में। क्या कहेंगे कि आखिर क्या वजह है जो आईजी पुलिस से हुकूमत नाखुश रहती है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपको इस हवाले से बताता चलूँ कि जो राव मोहम्मद सरदार अली खां नए आईजी पुलिस पंजाब तैनात किए गए हैं, इनकी तैनाती को भी 1.5 महीना गुजरा है जी। तो इनको बेहतर प्रोफाइल की वजह से पंजाब में लाया गया। इनकी शोहरत बड़ी अच्छी है जी। इन्होंने जहाँ जहाँ भी काम किया, इनके काम को हम अप्रिशिएट हर बंदे ने किया कि काम अच्छा करते हैं। अब जब इन्हें तैनात कर दिया गया है, उन्होंने अपनी टीम बनानी शुरू कर दी है। लाहौर समेत उन्होंने पंजाब भर में अफसरान को तैनात किया है जी। और उन्होंने जो भी पुलिस अफसर को तैनात किया है, ये ज़ीर-ए-आला पंजाब के साथ मुशावरत के बाद अफसरों की तैनाती अमल में लाई जाती है। तो अब अचानक से ये चीज़ें सामने आ गई हैं कि आईजी पुलिस पंजाब जो है वो ज़ीर-ए-आला पंजाब के साथ जो है उनका कोई तनाज़ा चल रहा है। कुछ दिनों से सुन रहे थे कि एडिशनल आईजी ब्रांच जो ज़ीर-ए-आला पंजाब उनकी मर्जी से अमल में लाई जाती है, तनाज़ा बना हुआ है। आईजी पुलिस पंजाब इंतहाई कोई अच्छा बंदा जो बेहतर हो, वर्किंग को जानता हो, अदालत के लिए बेहतर हो, गवर्नमेंट के लिए बेहतर हो, वो बंदा लाना चाहते हैं, लेकिन इस बात पर तनाज़ा खड़ा हुआ है। इससे पहले जो ज़ईम इकबाल शेख थे वहाँ जो काम कर रहे थे, ज़ीर-ए-आला पंजाब ने पूरी कोशिश की कि उनका तबादला रखवाया जाए, लेकिन रोटेशन पॉलिसी के जरिए उनका तबादला ना रुक सका, उन्हें यहाँ से जाना पड़ा। तो वज़ीर-ए-आज़म को भी उन्होंने रिक्वेस्ट की थी ज़ीर-ए-आला पंजाब ने कि एडिशनल आईजी स्पेशल ब्रांच और एक आरटीओ साहिवाल थे, 1-2 और बंदे का नाम लिख के भिजवाया था कि इनके तबादले भी ना किए जाएं, हमें कोई 3 महीने का टाइम दे दिया जाए ताकि हम कोई नए जो आने तक कोई आए इसकी जगह नए बंदे मैनेज कर ले, तो फिर आप तब्दील कर देना। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने उनकी ये बात नहीं मानी। उन्होंने कहा सेक्रेटरी एस्टैब्लिशमेंट ने जो एसओपी बनाया है उसके मुताबिक हमें चलना पड़ेगा। सिंध वाले पुलिस अफसरान पहले ही हम पर इतराज़ कर रहे हैं कि जी आप पंजाब से जो है वो अफसरों को तब्दील नहीं करते और वहाँ जो सिंध वाले लोग हैं उनको ज़बरदस्ती वापस ले जाना चाहते हैं, तो आप डिस्टर्ब कर रहे हैं। इस हवाले से सिंध गवर्नमेंट भी वफाक के साथ नाराज़ हुई। सिंध गवर्नमेंट ने कहा कि जी वफाक सूबों के साथ मुशावरत का पाबंद है, जो भी अफसर तब्दील किया जाए मुशावरत से किया जाए। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म ने एक जो एसओपी बनाया था, तमाम जितने भी डीएमजी और तमाम जितने भी पुलिस अफसरान हैं ये वफाक के मुलाजम हैं, ये सेक्रेटरी एस्टैब्लिशमेंट का हुक्म मानने पर मजबूर हैं। यही हुआ कि सिंध में अफसरान को कहा गया कि जी वो सिंध हुकूमत की इजाज़त के बगैर चार्ज नहीं छोड़ेंगे, लेकिन उन्होंने अपनी नौकरी बचानी थी, उन्होंने सिंध हुकूमत को नहीं पूछा, उन्होंने सेक्रेटरी एस्टैब्लिशमेंट को फॉलो किया और वहाँ से वो वापस आ गए हैं। अब तनाज़ा जो पहले अंदर अंदर बातें सुनने में आ रही थी, अब ये तनाज़ा शिद्दत अख्तियार कर गया है। आज ही ज़ीर-ए-आला पंजाब की निगरानी में उसकी कैबिनेट का इजलास हुआ है जिसमें बातें खुलकर की गई हैं। दर हकीकत जो बात सामने आई है, पहले बात तो ये पता चला है कि जो आरपीओ डेरा गाजी खान लगाए गए हैं वो एक इंतहाई ईमानदार पुलिस अफसर हैं। वकास नज़ीर को मैं ज़ाती तौर पर एएसपी से जानता हूँ, उनका प्रोफाइल बड़ा अच्छा है। 28वें कामन के वो पुलिस अफसर हैं और अपने 28वें कामन में पोस्टिंग के हवाले से उनका प्रोफाइल सबसे बेहतर है, सबसे ज़्यादा उनके प्रोफाइल में पोस्टिंग है। तो वो सीपीओ गुजरांवाला भी रहे हैं, डीएजी ऑपरेशन लाहौर भी रहे हैं, इसी तरह दीगर अजला में वो तो डीपीओ भी काम कर चुके हैं। अभी हाल ही में वो आरपीओ जाने से कबल जब आईजी ऑफिस में थे तो आईटी के इंचार्ज थे। आईटी में उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है, पूरे पंजाब में उन्होंने आईटी का इस तरह का एक काम किया कि अब प्रॉपर तरीके से आईजी ऑफिस में बैठ के पुलिस अफसरान को मॉनिटर किया जा सकता है कि कहाँ कहाँ मुकदमात दर्ज हो रहे हैं, कहाँ कहाँ मुकदमात दर्ज नहीं हो रहे, कौन से पुलिस ऑफिसर सही काम कर रहे हैं, कौन से नहीं कर रहे। आईजी साहब को उन्होंने ये एक इस तरह की ऐप बना के दी है, सहूलत दी है कि वो सारे मामलात को आईजी ऑफिस में बैठकर मॉनिटर कर सकते हैं। वकास नज़ीर भी वहाँ जो तैनात किए गए हैं, जो हकायक से पता चला है, जो चीज़ें सामने आ रही हैं, कुछ सीनियर पुलिस अफसरान ने भी इस बारे में इस बात से इत्फाक किया है कि वज़ीर-ए-आला पंजाब उसकी तैनाती से भी खुश नहीं है, क्योंकि वकास नज़ीर कोई गलत काम नहीं करते, चाहे उन्हें वज़ीर-ए-आला कहे चाहे वज़ीर-ए-आज़म साहब कहें, वो काम करते हैं जो मेरिट पर हो। वो ये नहीं देखते कि ये नून लीग की हुकूमत है, वो ये नहीं देखते कि ये पीटीआई की हुकूमत है। वो अपने काम को फॉलो करते हैं। इसी तरह ज़िला पंजाब ने
वकास नज़ीर समेत कई दीगर पुलिस अफसरान पर तहफ़्ज़ात का इज़हार किया है। वज़ीर आला पंजाब चाहते हैं कि एडिशनल आईजी जो स्पेशल ब्रांच है वो उनकी मर्जी का लाया जाए। आईजी पुलिस पंजाब को इस बात पर इतराज़ नहीं है कि उनकी मर्जी का ना लाया जाए, लेकिन आईजी साहब चाहते हैं कि वो बंदा वहाँ तैनात किया जाए जिसकी शोहरत अच्छी हो। मेरे ख्याल में वज़ीर आला पंजाब जिसे तैनात करवाना चाहते हैं आईजी उस नाम पर इतफाक नहीं कर रहे। उनका कहना है कि किसी प्रोफेशनल बंदे को लगाया जाए। 4-5 नाम है। अली अमर मलक आईजी पुलिस पंजाब के बैचमेट हैं, वो चाहते हैं वो तैनात हो जाएं। जुल्फ़कार हमीद ये वज़ीर आला पंजाब की मर्जी से सीसी पे लाहौर रह के गए हैं, वो चाहते हैं उन्हें तैनात कर दिया जाए। इसी तरह फ़ारूक मदर साहब हैं एडिशनल आईजी पुलिस पंजाब, चाहते हैं उन्हें तैनात कर दिया जाए। अभी आज एक पंजाब में पुलिस अफसर ने रिपोर्ट किया है वफाक से, वो सीसी पे लाहौर भी रहे हैं, बड़ी अच्छी शोहरत के अमल पुलिस अफसर हैं। बी ए नासिर साहब, उन्होंने पहले लाहौर में जितना अरसा काम किया है सबसे बेहतर अरसा उनका गुजरा है यहाँ। उन्होंने लाहौर को प्रॉपर मैनेज करके गुजारा है और उनके दौर में जो मिसाली दौर रहा है उनको तैनात करवाने के लिए भी आईजी साहब कहते हैं उन्हें तैनात कर दिया जाए। अब पता नहीं सीएम साहब किस बंदे को लाना चाहते हैं। सोचने की बात यह है कि आखिर क्या वजह है कि वज़ीर आला पंजाब समेत उनकी कबीना को कोई भी आईजी मंजूर नहीं है। ये जो वफाक के मुलाजम है आईजी समेत दीगर जितने भी पुलिस अफसरान हैं, उन्होंने अपने नौकरी को भी मद्देनजर रखना है, उन्होंने अपनी मुलाजमत को भी मद्देनजर रखना है। वो ये नहीं चाहते कि जो गवर्नमेंट गलत काम भी कह दे तो वो करे, वो देखते हैं कि आया करने वाला भी है या नहीं। इसी तरह जब वकास नज़ीर लाहौर में डीआईजी ऑपरेशन तैनात थे तो उन्हें कुछ ऐसे रहनुमाओं की गिरफ्तारी का हुक्म जो अपोजिशन जो समझे कि इन्होंने कहा कि जी उनको हर सूरत पकड़ा जाए। उन्होंने देखा कि अगर गिरफ्तारी अमल में आती है तो ठीक है, अदरवाइज उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया जिसे गैर कानूनी करार दिया जा सके। इसी वजह से वज़ीर आला पंजाब ने उसे पंजाब से हटा दिया था। उन्होंने कोई वैसी बात नहीं की, उन्होंने ठीक है जब जहाँ पोस्टिंग की उसकी वो काम करता रहा है। तो अब इस तरह के मामला बन गए हैं कि वज़ीर आला पंजाब और आईजी के साथ एक दफ़ा फिर इस तरह का तनाज़ा खड़ा हो गया है कि पुलिस अफसरान में इस हवाले से बड़ी समझे कि एक बदनज़मी सी सामने आ रही है। इस हवाले से एक सूरत इस तरह की पैदा हो गई है कि बड़ी अफरा तफरी का माहौल है और कोई भी पुलिस अफसर हुकूमत की इस बात से इत्तफाक नहीं करता कि वो जो कुछ कर रही है कि दुरुस्त कर रही है। जी खिज़र साहब, आप क्या कहेंगे इस पे? देखें, इसमें सूरत-ए-हाल सबके सामने है। चीफ मिनिस्टर साहब और तमाम सियासी हुकूमतों के अपने मसाइल होते हैं, अपने अज़ाइम होते हैं, और वो चाहते हैं कि हम अपनी मर्ज़ी के अफसरान जो है पहले वो सिलेक्ट करके उनको लें और फिर उनसे अपने हस्ब मंशा जो है वो काम लिया जाए। लेकिन ये उस वक्त तक के लिए ऑब्जर्व करते हैं ये लोग जब तक किसी की सिलेक्शन होने के बाद पोस्टिंग नहीं हो जाती। जब पोस्टिंग हो जाती है तो माहौल यकदम बदल जाता है। जिस तरह से यूनुस साहब ने ये फरमाया कि जी उन्होंने अपना कैरियर भी देखना होता है, तो जब आप किसी पुलिस ऑफिसर को कोई ऐसा काम कहेंगे या ऐसे काम में मुलवस करने की कोशिश करेंगे जो कानून के दायरे में ना आता हो, तो फिर वो ज़ाहिर नहीं कर पाएगा। जब वो नहीं कर पाएगा तो फिर उसके बॉस जो पॉलिटिकल लोग होते हैं उनके लिए वो नाकाबिले बर्दाश्त हो जाता बाज़ औक़ात। और यहाँ बदकिस्मती ये रही, अभी मेरी यूनुस साहब से भी ये बात हो रही थी कि 7वां आईजी इस मौजूदा हुकूमत मुज़दार दौर में इस वक्त पोस्टेड है। अगर 7 आईजी पोस्ट हुए हैं और वो नहीं चल पाए तो फिर खराबी किसी शायद और जगह पर है। देखना ये पड़ेगा कि क्या वो अफसरान जिनमें कलीम इमाम, मोहम्मद ताहिर, अमजद जावेद सलीमी, आरिफ नवाज, शोएब दस्तगीर, फिर इनाम गनी साहब और अब राव मोहम्मद सरदार अली खान, इनमें से क्या कोई भी ऐसा कैलिबर का बंदा नहीं था? और अगर इनमें से खुदा न खास्ता कोई भी बंदा कैलिबर का नहीं था तो फिर मैंने ये पहले भी बात की थी, मैं फिर वो बात करने लगा हूँ कि फिर इनकी सिलेक्शन करने वाले लोग जो हैं वो पैनल है, वो इंडिविजुअल्स हैं, कौन लोग हैं, फिर उन पर सवालिया निशान बनता है कि क्या वो ऐसे लोगों की शनाख्त नहीं कर पा रहे कि जो कैलिबर के हैं, या वो ये कहना चाहते हैं कि यहाँ पर कोई कैलिबर का बंदा है ही नहीं। ये बात तो मैं खैर मानने को तैयार नहीं कि कोई कैलिबर का बंदा नहीं है, ये तो मैं नहीं मानने को तैयार। ये हो सकता है कि एक आदमी पर आपको इतराज़ हो, दूसरे पर इतराज़ हो, लेकिन अगर सारों पर इतराज़ है और आप उनको थोड़े थोड़े वक्फे के बाद हटा रहे हैं तो या तो आपको वर्किंग नहीं आ रही या आपके मसाइल ऐसे हैं
जो कानून के दायरे में नहीं आ रहा है। तो इस पर हमेशा से पिछले दौर में भी हमने देखा कि मसाइल रहे हैं, लेकिन पिछले दौर में चीज़ें थोड़ी सी डिफरेंट होती थी। वो फिर भी जो अफसरान कानून के अंदर रह के काम करना चाहते थे, उनको ख्वाहिश होने के बावजूद हटाने की तरफ नहीं जाते थे, बल्कि उनके साथ चलने की कोशिश करते थे। हुकूमत में एक अनोखी बात देखने को मिली, मेरे करियर में तो इस तरह से कभी नहीं हुआ। मैंने अपने 20-25 साल के या 30 साल के टेन्योर में ये देखा है कि जब हुकूमत आती है तो वो अपने वो सियासी नारे भी भूल जाती है, मेरिट वाले, और जिसको मेरिट के नाम पर वो पोस्ट करते हैं उससे भी नाखुश होते हैं। तो होना तो ये चाहिए कि किसी भी शख्स की सिलेक्शन करने से पहले इस बात को श्योर कर लें, स्पेशल ब्रांच से रिपोर्ट ले लें, IBC ले लें, मुख्तलिफ एजेंसियों से रिपोर्ट्स ले लें, और उसके बाद एक पैनल बैठ के देख ले कि ये लोग किस किस कैलिबर के हैं और हमारे साथ ये चल सकते हैं या नहीं चल सकते। अगर आप ये देखेंगे सिर्फ कि जी हमारा कहना मानेंगे या नहीं मानेंगे, तो ये नहीं, कानून के दायरे में आम शहरी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो क्या क्या इक़दामात करते हैं। यहाँ पर अगर चीफ मिनिस्टर साहब ने उठ के कल को जो पुलिस स्टेशन है उन पर भी छापे मारने हैं, तो ये तो उनका काम नहीं, ये तो एक DPO का या SP का काम है कि वो देखे कि क्या है, और उनको जब प्रॉपर ना करें तो फिर IG साहब को पूछें कि हाँ जी ये काम नहीं कर रहा। लेकिन यहाँ बदकिस्मती ये है कि आज पंजाब काबीना के इजलास में इस पर बड़ी लेदे हुई, और काबीना की अक्सरियत जो है वो उन्होंने अपने नाराज़गी नाखुशी का इजहार किया और शिकायत की कि जी हमारे, असल में उनके मसाइल जो हैं वो ऐसे हैं जो शायद कानून के दायरे में नहीं आते, क्योंकि मौजूदा IG साहब जो हैं वो, अगरचे मैं पुलिस के ज़्यादा मैं कोई ज़्यादा महारत तो नहीं रखता, लेकिन जो कुछ मेरे पास मालूमात हैं उनके मुताबिक वो एक अच्छे कैलिबर के अफसर हैं और उनका कैरियर जो है वो साफ सुथरा है जी। और इसी बुनियाद पर उनको लगाया भी गया था। आज फिर या तो पंजाब काबीना में डिस्कस करने वाले जो हैं उनको रोका जाना चाहिए था और उनकी हौसला शिकनी होनी चाहिए थी, और IG साहब को पूरी सपोर्ट जो है वो चीफ मिनिस्टर साहब की तरफ से मिलनी चाहिए। जी खिज़र साहब, आपकी बात को हम जारी रखेंगे। यहाँ पर हमें ज्वाइन कर चुके हैं डॉक्टर मुनव्वर साहब। सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर क्या कहेंगे, आपके पंजाब काबीना का जो इजलास हुआ है इसमें IG पुलिस को शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया है? देखिए, बात यह है कि इतने बड़े मामला चल रहे हैं कि ये जो इस तरह की बद इंतजामी है उसकी तरफ शायद किसी का ध्यान ही नहीं जा पाता। मैं एक ना बड़ा तारीखी सियासी फिक्रा बोलने लगा हूँ। भुट्टो साहब के खिलाफ तहरीक चल रही थी तो एक फिक्रा मशहूर हुआ था कि भुट्टो साहब कई दिनों से दिखाई दिए हैं ना सुनाई दिए हैं। अब साहब बदकिस्मती के साथ उनका खुद स्पीड मीटर जो है वो इस काबिल नहीं है कि वो किसी बड़ी रैली से, बड़े कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस से क्रॉस क्वेश्चनिंग का सामना कर सकें। तो ऐसे में फिर मेरा ख्याल है कि अपना आप दिखाने के लिए ना ये जो पंजाब गवर्नमेंट है इनके पास यही एक चीज रह जाती है कि देखिए जी हमने IG तब्दील कर दिया है या IG के हमने सरजनिश की है। तो इसके अलावा इस बात में ना कुछ ज्यादा कुछ कहा नहीं जा सकता। पुलिस ऑलरेडी आपका करप्ट तरीन महकमों के अंदर उसका शुमार होता है, डिमोरलाइज्ड वो किस्म का वो आपका एक डिपार्टमेंट है, उसकी रिप्यूट ना होने के बराबर है। ऐसे में मेरा जितना कितना साहबी मेरा तजर्बा है, मैं राय रखता हूँ, तो ये साहब जो है पता यही चला है कि उनका ट्रैक रिकॉर्ड दूसरों के मुकाबले में अच्छा है। पुलिस में अच्छे से मुराद वो ना एक दफा करप्शन पे रिपोर्ट में मसूल हुई थी गवर्नमेंट को, तो उन्होंने कहा था जी 3 तरह के करप्ट हैं। एक वो है जो खुद पैसे मांगते हैं, दूसरे वो हैं जो मांगते नहीं हैं और लेकिन ना भी नहीं करते, और तीसरे वो हैं जो खुद नहीं मांगते, कोई दे दे तो वो रख लेते हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये शायद आखिरी कैटेगरी के थे। तो इस तरह के ऑफिसर की मतलब उसको थोड़ा काम करने का, उसको थोड़ा टाइम दे। अब झगड़ा क्या होता है सियासतदानों का, लेट्स बी वेरी सिंपल एंड फ्रैंक, झगड़ा यही होता है, कोई कब्जा करना होता है, किसी जगह से कब्जा छुड़वाना होता है, जाली पर्चे देने होते हैं, मर्जी के SHO लगवाने होते हैं, तफ्तीशें चेंज करानी होती है। और पुलिस इनको क्या शिकायत होती है, पुलिस के कोई इतने सेट टारगेट्स तो होते नहीं।
دنیا میں لا اینڈ آرڈر چلتا ہے، پاکستان میں وہ کہتے ہیں کہ لا ہو نہ ہو آرڈر رہنا چاہیے. تو ہماری پولیس کا بیسک کام یہ ہے کہ وہ آرڈر کو مینٹین کرتے ہیں کہ بس کوئی بڑا بلوا نہ ہو جائے کوئی. باقی تو یہ مظاہرہ بھی ہوا تھا ایک وہ پچھلے دنوں جو مذہبی تنظیم کی جانب سے، تو پولیس کی کمپیٹنسی اور ایلیجیبلٹی کا تو وہیں پہ بھی پتہ چل گیا تھا. تو ایسے میں اگر کوئی ایک مناسب آدمی آ گیا ہے تو اس کو تھوڑا ٹائم دے دیں. تو جھگڑا پھر میں تو میری دانش میں تو وہی ہے جتنی آبزرویشن ہوتی ہے روزمرہ کی، کہ وہ ان کے قبضے وغیرہ نہیں چھڑوا رہا ہوگا، تو اس لیے اس پہ تنقید ہو رہی ہے. جی پروفیسر صاحب، آپ ماشاءاللہ پہلے بھی ہمارے ساتھ پروگرام میں بڑے اچھے ہمیں مشورے دیتے ہیں، آج بھی آپ جس طرح بتا رہے تھے پروفیسر صاحب، آپ نے بالکل بات ٹھیک کی ہے. ہمارے جو مشاہدے میں آیا ہے جنوبی پنجاب میں ایس ایچ او سے لے کے ڈی پی او تک کوئی بھی ایسا افسر نہیں ہے جو مینج ہو کر نہیں لگایا جا رہا، جو سی ایم آفس سے یا مقامی سیاستدانوں کی مرضی سے نہیں لگایا جا رہا. جو نئے آئی جی صاحب آئے ہیں انہوں نے وہاں کے ڈی پی او آر پی او نہ صرف جنوبی پنجاب کے بلکہ انہوں نے پنجاب بھر کے جتنے آر پی او ڈی پی او ہیں انہوں نے کہا کہ اگر غلط کام کو میری طرف سے بھی آپ کو حکم ملے تو آپ نے مجھے کہہ دینا ہے کہ ساری یہ انفارمیشن ٹھیک نہیں ہے، یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے. آپ نے ٹھیک کام کرنا ہے. جو بندہ آپ کے پاس آ رہا ہے اس کا کسی بھی پارٹی سے تعلق ہو، آپ نے یہ نہیں دیکھنا، آپ نے میرٹ کو فالو کرنا ہے، آپ نے قانون کی بالادستی کرنی ہے. تو ایسے حالات میں کیا وجہ ہے کہ حکومت کو کوئی بھی آئی جی پسند نہیں آ رہا، ایک آئی جی بدلا اب 7واں آئی جی آ گیا ہے. تو اس سے اب دیکھیں گورنمنٹ کی کارکردگی کا سال چل رہا ہے، اگلے سال تو الیکشن کا سال ہے، اگلے سال تو الیکشن کمپین ہو جائے گی. جو ہے وہ اپنے حلقوں میں جا کے اب تو انہیں بیوروکریسی کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے. بیوروکریسی اگر ان کا ساتھ نہیں دے گی تو پروفیسر صاحب کیسے ان کی کامیابی کا امکان ہے؟ سر دیکھیے، میں نے جس طرح شروع میں کہا نا کہ یا تو صرف ایک شعبہ ہونا جی، پولیس کا شعبے نے کچھ نہیں کیا. اب بخانس کپتان جو ہیں وہ خود چونکہ کرکٹر ہیں، اور کرکٹر جب کو اپنے کریئر کا آغاز کرتا ہے تو اس کے لیے پہلی وکٹ بڑی اہم ہوتی ہے. اب اگر اس کو ٹیسٹ میچ بھی ہم کہیں تو 3 روز تو گزر چکے ہیں، چوتھے روز کا کھیل ہے، جاری ہے، اور ابھی تک تو پہلی وکٹ ہی نہیں نکل سکی. تو اس کے اندر آ کے اگر وزیر اعلیٰ ہاؤس سے یا گورنر ہاؤس سے یا کہیں سے بھی فون کر کے اس طرح کے کام لیے جاتے ہیں تو یہ بٹ صاحب نظر انداز ہو جائے گا، یہ لائن لائٹ میں نہیں آئے گا. آپ کی چونکہ بیٹ ہے تو آپ نے زلزلے کی یہ پروگرام کر دیا، ادروائز کوئی بندہ بادر نہیں کرے گا. بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے گورنر صاحب، جس طرح پروفیسر صاحب کہہ رہے تھے، سینئر آدمی ہیں، بالکل ان کی آبزرویشن ٹھیک ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. کیا کہیں گے خضر صاحب آپ؟ جس طرح منور صاحب نے کہا کہ یہ معاملات جو ہیں یہ واقعی اس طرح سے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں جن کے لیے ہم بڑی بڑی قربانیاں دینا چاہتے ہیں، اور ان چھوٹے مفادات سے بالا ہو کے انتظامیہ کو جو ہے وہ چیزیں سوچنی ہوں گی. کیونکہ یہ بڑی خوبصورت بات کی کہ جی چونکہ وہ خود کرکٹر ہیں پرائم منسٹر صاحب، اور اگر اس کو 5 روزہ ٹیسٹ کا درجہ بھی دے دیا جائے تو پہلے 3 دن کا ٹیسٹ جو ہے وہ ہے اور دن کا کھیل جاری ہے. تو اب تک ہمارے جولی میں ایک وکٹ بھی نہیں پڑی کہ کسی ایک شعبے میں لوگ جو ہیں ان کو مطمئن کر پائے ہوں. جہاں تک آئی جی یا پولیس کا تعلق ہے وہ تو اپنی جگہ، باقی بیوروکریسی میں بھی دیکھ لیں کہ کسی کو بھی کام نہیں کرنے دیا جا رہا. 5 چیف سیکرٹری بدل جانا کوئی مذاق تھوڑا ہے. چیف سیکرٹری جو ہے وہ ادارے کا مطلب پورے صوبے کا سربراہ ہوتا ہے. ایون آئی جی صاحب جو ہیں وہ بھی ان کو رپورٹ کرتے ہیں، کیونکہ چیف ایگزیکٹو پرائم جو چیف منسٹر ہیں ان کے بعد دوسرا نمبر جو ہے وہ چیف سیکرٹری کا ہی ہوتا ہے. لیکن ایسا نہیں ہو پا رہا. چیف سیکرٹری صاحب بھی جو ہیں ان کو بھی کام نہیں کرنے دیتے، اور آئی جی صاحب جو ہیں ان کے ساتھ چونکہ اس قسم کے چھوٹے چھوٹے مسائل جو ہیں وہ اٹیچ ہیں کہ جی وہ میرا ڈی پی او فلاں جگہ نہیں لگا، میں اب رپورٹ کروں. میرے پاس 4-5 لوگوں کی ایسی انفارمیشن ہے کہ جہاں پر پولیٹیکل لوگوں کی خواہش پر جب ڈی پی او نہیں لگے تو انہوں نے آئی جی سے جا کے احتجاج کیا، اور آئی جی صاحب نے کہا کہ جی میں تو ایز پر لا چلوں گا. جب یہ بات سنی تو وہ سیخ پا ہو گئے اور سخت ناراضگی کا اظہار کیا، اور اس کا اظہار کرتے ہوئے وہاں سے اٹھ کے آ گئے. اور انہوں نے آج غالباً پھر پنجاب کابینہ کے اجلاس میں اس کا اظہار بھی کر دیا. میرے خیال گوندر صاحب بتانا چاہیے وہ کون کون سے سیاستدان ہیں جو اداروں کو کمزور کر رہے ہیں، اور بتانا چاہیے نام. میرا خیال ہے کہ بات تو آپ کی ٹھیک ہے، بتانا چاہیے،
لیکن ان کو ایک موقع دیا جانا چاہیے کہ آپ اگر اس طرح کے کام کریں گے تو پھر آپ کو پبلک میں بھی لایا جا سکتا ہے. اضلاع آپ اضلاع بتا دیں کہ کون کون سے اضلاع میں وہ اپنے ڈی پی او تنازع کروانا چاہ رہے تھے, نام نہ بتائیں سیاستدانوں کے. بے شک چھوٹے اضلاع میں زیادہ مسئلہ ہے. ڈی جی خان کا آپ لے لیں, ڈی جی خان میں یہ پرابلم آئی, پھر اس کے بعد بکھر میں یہ پرابلم آئی, اور سائی وال میں یہ پرابلم آئی. اس قسم کے اور بھی ہیں شکایات. لیکن جب آپ اس قسم کے کام کریں گے تو پھر آپ کو کس طرح سے انڈورس کر پائیں گے, کیونکہ آئی جی نے اپنی کانسنٹ دینی ہے تو سمری جو ہے وہ موو ہوگی چیف منسٹر کے پاس جائے. لہذا آپ کو جب آئی جی جواب دے گا تو پھر آپ سیدھے چیف منسٹر کے پاس جائیں گے. اس کا حوصلہ کرنے کے بجائے آج پنجاب کابینہ میں اپنی بڑھاس نکالنے کی جو ہے وہ کوشش کی گئی, اور غالباً آئی جی صاحب کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی گئی. اچھا, اور آئی ڈونٹ کیئر کہ میرا خیال انہوں نے یہ جملہ بولا ہوگا کہ آئی ڈونٹ کیئر کہ آپ مجھے پریشرائز کرواتے ہیں. میں آپ کی بات کو آگے بڑھاتا چلوں. پھر آپ دیکھیں کہ اگر آپ کی ایک کمرے کے اندر لڑائی ہو رہی ہے تو سب جو وہاں ممبران بیٹھے ہیں ان کو پتہ ہے, وہ بات چھپنے والی نہیں ہے. تو وہاں آپ جھگڑ رہے ہیں اور ان کا سی ایم صاحب کا جو ترجمان ہے وہ بعد میں وضاحتیں پیش کر رہے ہیں کہ جی نہیں کوئی ایسی بات نہیں جی, یہ بالکل ہم اس بات کی تردید کرتے ہیں, نہیں ہماری آئی جی پولیس پنجاب کے ساتھ کوئی لڑائی نہیں ہے. پھر اسی طرح وہ آئی جی صاحب کے ترجمان سے بھی کرواتے ہیں. تو یہ دیکھیں کتنی یعنی کہ ایسی بات ہے کہ اس سے بڑی منافقت کیا ہو سکتی ہے کہ ایک طرف آپ وہاں یہ ہمارے تحفظات ہیں اور باہر آ کے سی ایم صاحب کے لوگوں کو بیوقوف بنانے کی باتیں ہیں. یہ ہونے والی تو ہے نہیں. آپ نے ابھی گول صاحب سائی وال کی بات کی, میں آپ کو سائی وال کا واقعہ بتاتا چلوں. وہاں بڑے ایماندار ڈی پی او لگے ہوئے تھے. وہاں کے ایک مقامی سیاستدان نے ایک ایس ایچ او کے ٹرانسفر کروانے کی کوشش کی. ایس ایچ او ایماندار تھا. ڈی پی او نے کہا میں تو اس کو تبدیل نہیں کروں گا, اگر آپ کو کوئی معاملہ ہے تو مجھے بتائیں. خیر انہوں نے اس کو تبدیل نہ کیا. انہوں نے آ کے ایک سابق آئی جی جو ہمارے اس سے پہلے تعینات تھے آ کے شکایت کی. آئی جی صاحب نے بجائے اس کے کہ سیاستدان کو کہتے کہ بھائی میں ڈی پی او صاحب کو کہتا ہوں کہ وہ جو آپ کا جائز مسئلہ ہے وہ حل کر دے, اگر کوئی غلط کام کر رہے ہیں تو وہ تو نہیں ہوگا. آئی جی صاحب نے ڈی پی او کو بلوا کے ان کی بڑی سرزنش کی کہ جی وہ آپ نے ایس ایچ او کیوں لگا دیا, وہ جناب یہ وہ اس کو چینج کر دیا جانا چاہیے تھا. خیر ڈی پی او صاحب نے کہا جی وہ بندہ ٹھیک ہے, اس کی تعیناتی میرٹ پہ عمل میں لائی گئی ہے. تو مختصر یہ ہے کہ وہ آئی جی صاحب دباؤ نہیں لے سکے تھے سیاستدان کا اور انہیں وہ ڈی پی او تبدیل کرنا پڑا. وہ ڈی پی او ایک بڑے سینئر پولیس افسر کا دماد تھا اور بڑا ایماندار آدمی تھا. تو اس طرح کی بات بالکل ٹھیک ہے. چھوٹے اضلاع میں مسئلے چل رہے ہیں جس سے حکومت کی اپنی بدنامی ہو رہی ہے اور حکومت جو ہے اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہی ہے. جب اداروں کا مورال ڈاؤن ہوگا تو حکومت کی گڈ گورننس خراب ہوگی. جی آپ اپنی بات جاری رکھیے پلیز. خضر صاحب آپ کی بات کو ہم جاری رکھیں گے. ناظرین یہاں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا. دیجیے کہ آئی جی پولیس کو تنقید کا نشانہ بنایا جانا جائز ہے یا پولیس کے جائز مطالبات کو ماننا جائز ہے؟ یہ بڑی آپ نے سیدھی بات کر دی اصل میں کہ قانون کو آبزرو کیا جانا چاہیے اور پولیس افسران کی اس معاملے میں اگر وہ ایز پر لا کام کرنا چاہتے ہیں تو ان کی حوصلہ شکنی کی بجائے حوصلہ افزائی کی جانی چاہیے. لیکن یہاں حوصلہ افزائی کے لیے کرائٹیریا انلیگل ہو گیا ہے اور حوصلہ شکنی کے لیے لیگل راستے اپنانے کی کوشش کی جا رہی ہے جو بالکل ہی غلط ہے. اس سے سوائے تباہی کے اور کچھ نہیں ہوگا. اور جیسے ہم ڈسکس کر رہے تھے اس سے میں کہ جی انٹرنیشنل کی جو رپورٹ آئی ہے اس کو پھر ہم پولیس کو مرد الزام نہ ٹھہرائیں کہ جی وہ کرپٹ ترین ادارہ ہے, جب ہم ان کو خود دھکا دے رہے ہیں کرپشن کی طرف اور میرٹ پر کام کرنے والوں کی حوصلہ شکنی کر رہے ہیں تو پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ معاملہ ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک وہ اس وقت ہوگا کہ جب ہم اس ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ جو ہے جس میں اگرچہ ٹھیک ہے وہ سیمپل بھی کوئی اتنا بڑا نہیں ہے کہ 1600 لوگ جو ہیں پورے پاکستان سے چاروں صوبوں سے جو ہے ان کی رائے لینے کے بعد وہ رپورٹ مرتب ہوئی اور اس میں کوئی بلک میں اگر آپ دیکھیں تو 22 کروڑ کی آبادی والے ملک میں 1600 لوگوں کی جو رائے ہے اس کا اس طرح سے تو خیر نہیں کیا جا سکتا. لیکن پھر بھی اس رپورٹ سے سیکھنا چاہیے ہمیں کہ ہم نے اپنے ادارے جو ہیں ان کو ٹھیک کرنا ہے اور پولیس کو ٹھیک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ٹاپ سے لے کر اپنی اصلاح کرنا شروع کریں نیچے کی طرف. اور وہ لوگ جو ٹھیک کام نہیں کر رہے بالکل ان کے لیے جزا اور سزا والا فارمولہ سزا ان کو ضرور ملنی چاہیے. لیکن جو ٹھیک کام کر رہے ہیں ان کو آپ اگر
کوئی اچھی اپریسیشن والا لفظ استعمال نہیں ان کے لیے کر رہا ہے تو ایٹ لیسٹ ان کی حوصلہ شکنی تو نہ کریں اور ان کو کام تو اس طریقے سے کرنے دیں. عوام کے لیے سب سے بڑا ریلیف یہ ہو جاتا ہے, آج میری کسی اور جگہ یہ بات ہو رہی تھی کہ پولیس افسر جو ہے وہ صرف اور صرف کلائنٹ جو کمپلیننٹ ہے اس کی بات ہمدردی سے سن لے تو آدھی بات تو وہیں حل ہو جاتا ہے, مسئلہ اس کا حل ہو جاتا ہے کہ جی میری بات سنی گئی ہے اور پراپر پلیٹ فارم پر سنی گئی. لیکن وہاں پر جب سیاسی مداخلت ہوگی اور جو کمپلیننٹ گیا اس کے مقابلے میں دوسری طرف سے ایک ٹیلی فون کال آ جائے گی تو وہ بے بس ہو جائے گا. جب وہ بے بس ہوگا تو پھر وہ جو غیر قانونی کام ہے ان کی طرف بھی جائے گا, کیونکہ ہم خود اس کو اس طرف راغب کر رہے ہیں. جب وہ یہ کہے گا کہ جی میں یہ نہیں کر سکا تو پھر اس کو ان غلط کاموں سے بھی خود ہی بچنا پڑے گا, کیونکہ اسے پتہ ہے کہ میرے اوپر ہر ایک کی نظر ہے. بالکل خضر صاحب, آپ کی بات کو ہم جاری رکھیں گے. یہاں پر ہمیں جوائن کر چکے ہیں احمد فراز صاحب جو کہ سینئر کرائم رپورٹر ہیں. سر ویلکم کرتی ہوں آپ کو پروگرام سیاسی پلان میں. آپ کیا کہیں گے کہ پنجاب کابینہ کا جو اجلاس ہوا ہے اس میں آئی جی پولیس کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے؟ نہیں, وہ اس طرح تھا, یہ جو اجلاس ہوا ہے نا اس میں ان کو تنقید کا نشانہ نہیں بنایا گیا. جی, اس میں یہ جو اجلاس تھا یہ کیونکہ جو آئی جیز آتے ہیں 7-8 آئی جی جس طرح چینج ہوئے ہیں, جب دل کرتا ہے آئی جی چینج ہو جاتے چینج کر دیا جاتا ہے تو یہ اس کے ایس او پی کے لیے ایک اجلاس بنایا گیا کہ نیکسٹ ٹائم جب کوئی آئی جی چینج ہوگا, جب کوئی تبدیل ہوگا تو اس کے ایک ایس او پی کے ذریعے بنایا جائے گا. یعنی جب پنجاب کابینہ منظوری دے گی اس کی منظوری دے گی, پھر اس کے بعد وہ اسمبلی جو ہے وزیر اعظم پنجاب کے پاس جائے گی, پھر وہ وفاق کے پاس بھیجیں گے. تو یہ اس کے طریقے پر یہ جو اجلاس ہوا ہے, یہ کوئی اجلاس اس لیے نہیں ہوا کہ جی آئی جی پنجاب کو پھر چینج کرنے لگے 3 ماہ کے بعد. یہ صرف اور صرف ایک ایس او پی بنانے کے لیے یہ اجلاس کیا گیا کہ نیکسٹ جب بھی آئی جی کو چینج کرنا ہوگا اس کا طریقہ کار کیا ہوگا, اس کا ایس او پی کیا ہوگا. احمد فراز صاحب, آئی جی صاحب اور وزیر اعلیٰ پنجاب کا تنازع بڑی دیر سے سامنے اس بات پر بھی آ رہا ہے کہ جی جو ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ کی پوسٹ ہے, حالانکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو ہی اس کی تعیناتی کا اختیار ہے, لیکن آپ کے سامنے انہیں گئے ہوئے بڑا ٹائم ہو گیا, ابھی تک وہاں کوئی افسر تعینات نہیں کیا جا رہا. اور یہ خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ جی وزیر اعلیٰ پنجاب کے ساتھ آئی جی صاحب کا جو تنازع ہے اسی وجہ سے وہ سیٹ بھی جو ہے کور نہیں ہو رہی, اس پر تعیناتی عمل میں نہیں لائی جا رہی. آپ کیا کہیں گے؟ یونس صاحب, ہو سکتا ہے یہ ایشو ہو, لیکن آپ کو پتا ہے کہ اسپیشل برانچ پر جو ایڈیشنل آئی جی متعین کیے جاتے ہیں وہ بہت ہی زیادہ قابل اعتبار ہوتے ہیں اور ان کا تعلق آئی جی سے بھی زیادہ وزیر اعلیٰ کے ساتھ رہتا ہے روزانہ کا. تو ظہیر شیخ صاحب جس طرح ہم نے بات کی ہے, ظہیر صاحب آپ کو پتا ہے جس طرح وہ روٹیشن پالیسی میں اس کی نظر ہو گئے ہیں اور وہ سندھ چلے گئے ہیں, تو ان کے بعد جو اس کا ایڈیشنل چارج تھا وہ جہاں زید نذیر خان کو دیا گیا, لیکن کیونکہ یہاں پر 21ویں اسکیل کے افسر بھی بہت کم ہیں. ایک آفیسر جو تھے بلوچستان سے ذوالفقار امیر صاحب, ان کو یہاں پر لے کے تو ہیں, لیکن ان کو ایڈیشنل آئی جی اکاؤنٹیبلٹی اور ٹریننگ کا چارج دیا گیا. تو یہ ثوابدہی جو ہوتی ہے یہ وزیر اعلیٰ کی ہوتی ہے اور ان کی مرضی سے ہی ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ لگایا جاتا ہے. وہ یہ نہیں کہ وہ آئی جی کہیں گے یا میں کہوں گا یا آپ کہیں گے ہمارے کہنے پہ سی ایم جو ہے وہ وہاں پر اسپیشل آئی جی کو لگا دیں گے. اس کے لیے وہ جو ہے ان کو خود ہی شارٹ لسٹ کرنا پڑتا ہے جو بہت ہی ان کے قابل اعتبار قابل اعتماد شخص ہو, کیونکہ صبح سب سے پہلے وزیر اعلیٰ کو پنجاب میں امن و امان کی صورتحال ہوتی ہے, اس کی بریفنگ ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ نے دینی ہوتی ہے اور وہ اپنے دفتر جانے سے پہلے روزانہ صبح سی ایم کو ہی مل کے جاتے ہیں. تو اس حوالے سے ہماری اطلاعات کے مطابق ابھی سی ایم جو ہے عثمان گلزار, اس کو ایسا کوئی قابل اعتبار جو ہے آفیسر نہیں مل رہا جس کو وہ اسپیشل برانچ میں تعینات کریں. احمد فراز صاحب, آپ کو یاد ہوگا کہ سی ایم صاحب جو سابق سی سی پی لاہور تبدیل ہوئے ہیں, غلام محمود ڈوگر صاحب کو وہ کسی صورت تبدیل نہیں کرنا چاہتے تھے, لیکن آئی جی صاحب ان سے خوش نہیں تھے اور آئی جی صاحب کی ہدایت پر ہی وہ تبدیل ہوئے ہیں. اب جو ڈی اے آپریشن لاہور تعینات ہوئے ہیں وہ بھی آئی جی صاحب کی ہدایت پہ ہی تعینات ہوئے ہیں. جتنے بھی افسران لگائے جا رہے ہیں آئی جی صاحب کی مرضی سے لگائے جا رہے ہیں. سی ایم صاحب کے تحفظات ہیں کئی تعیناتیوں پہ, جو سی ایم صاحب تعیناتیاں کروانا چاہتے ہیں, آئی جی صاحب جن افسران سے خوش نہیں ہیں انہیں نہیں لگا رہے, جن سے آئی جی صاحب مطمئن ہیں انہیں تعینات کیا جا رہا ہے. اس حوالے سے خبریں تو عام ہیں. یہ یونس صاحب بات پتہ کیا ہے, آپ کو بھی علم میں ہے کہ راؤ سردار بہت ہی ایماندار اور بڑے ہی آؤٹ کلاس قسم کے آفیسر ہیں. انہوں نے, آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے ایسا کوئی افسر نہیں لگانا جس پر کبھی کرپشن کی چھاپ لگی, لہذا انہوں نے بہت سنبھل کر, بہت جسے کہتے ہیں نا سکون کے ساتھ سوچ سمجھ کر انہوں نے آفیسر لگانے ہیں. اور اسی وجہ سے آپ کو پتا ہے کہ یہ جو 7-8 افسر لاہور سے گئے ہیں, پنجاب سے گئے ہیں اور پھر ایک دفعہ
پڑ گیا ہے, یہاں پہ افسروں کا کمی پڑ گئی ہے, کیونکہ یہاں پہ آفیسر ہیں کوئی نہیں, جن کی پروموشن ہوئی تھی ان میں سے آپ کو پتہ ہے اطہر اسماعیل جو تھے وہ چلے گئے ہیں آئی بی میں. اس سے پہلے 7-8 افسر جو ڈی ایچ ہوئے تھے وہ کچھ سندھ میں چلے گئے ہیں, کچھ کے پی میں چلے گئے ہیں, کچھ موٹر وے پہ چلے گئے ہیں. تو ہمارے پاس تو صرف 2 ہی آفیسر آئے ہیں سندھ سے, وہ بھی آپ کو پتہ ہے, ایک منیر شیخ صاحب اور ایک جوید اکبر صاحب. اور جوید اکبر صاحب کو آپ کو پتہ ہے ان کو ملتان لگا دیا ہے, اور منیر شیخ صاحب کو بھی سی پی او میں لگا دیا ہے. تو اس حوالے سے 8 افسر چلے گئے ہیں اور صرف 2 افسر آئے ہیں, تو کی کمی بھی ہے. تو اس حوالے سے جب کوئی آفیسر آئیں گے تو ان کو بہت ہی دیکھ بھال کے بعد, میرے ذاتی رائے کے مطابق آئی جی صاحب جو ہیں راؤ سردار صاحب, ان کو بہت دیکھ بھال کے بعد ان کو جہاں کسی نہ کسی پوسٹ پر ان کو لگائیں گے. احمد فراز صاحب, میری اطلاع کے مطابق آئی جی پولیس جو ہے وہ ذوالفقار حمید صاحب کو بھی ایڈیشنل آئی جی پر اسپیشل برانچ لگوانے کے لیے تیار ہے. علی عمر ملک صاحب کو بھی لگانے میں انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے, وہ چاہتے ہیں یہ لگ جائیں. اور اب بی اے ناصر صاحب بھی آج پنجاب میں رپورٹ کر چکے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ فاروق مظہر صاحب یا بی اے ناصر صاحب کو بھی لگا دیا جائے. تو وہ چاہتے ہیں کہ تعیناتی عمل میں آنی چاہیے, لیکن سی ایم صاحب اوکے نہیں کر رہے. آپ کی بات درست ہے, لیکن اس میں جس طرح آپ نے ایک پہلے نام لیا تھا نا غلام محمود ڈوگر صاحب کا, غلام محمود ڈوگر صاحب کا نام بھی چل رہا ہے آئی جی اسپیشل برانچ کے لیے, لیکن وہ آئی جی صاحب کو منظور نہیں ہے. غلام محمود ڈوگر صاحب کے حوالے سے آئی جی صاحب کمفرٹیبل نہیں ہے. سی ایم صاحب تو آئی جی صاحب کی اس میں آئی جی صاحب کی ایسی کوئی اس میں وہ نہیں ہوگی, وہ جس کو سی ایم نے چاہ رہے ہیں نا وہ ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ اسی نے لگتا. آپ کی بات ٹھیک ہے, وہ تعیناتی کا اختیار سی ایم کو ہے, بالکل آپ درست فرما رہے ہیں. لیکن سی ایم صاحب ہر صورت غلام محمود ڈوگر صاحب کو پوسٹنگ دلوانا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں چاہے انہیں ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ نہیں تو ایڈیشنل آئی جی پنجاب ہی لگا دیا جائے, اسٹیبلشمنٹ میں چاہے لگائیں, چاہے ایڈیشنل آئی جی آپریشن پنجاب لگائیں. لیکن آئی جی صاحب سر ایڈیشنل آئی جی پنجاب جو ہے وہ آپ کو پتا ہے ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ, ایڈیشنل آئی جی جو اسٹیبلشمنٹ 1 ہوتے ہیں انہیں کو ایڈیشنل آئی جی پنجاب کہا جاتا ہے, اور وہ ان کے بہت قریب ہیں علی عامر, کیونکہ ان کے کامن کے 18 کامن کے ہیں وہ ان کے بہت قریب ہیں, لہٰذا ان کی سروس کے بھی تقریباً کو 2.5 سال پڑے ہیں جو علی عامر ملک ہے. تو میں نہیں خیال کہ ان کو ایڈیشنل آئی جی جو ہے پنجاب اس کی وجہ سے ان کو ہٹایا جائے. ہو سکتا ہے, ممکن ہے کہ غلام محمود ڈوگر, آپ کی بات ٹھیک ہے کہ غلام محمود ڈوگر کو شاید جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے وہ ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ مقرر کرتے ہیں. جی بہت شکریہ احمد فراز صاحب کہ آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. جی خضر صاحب کیا کہیں گے آپ اس؟ دیکھیں یہ بات تو بڑی طے شدہ ہے کہ ایڈیشنل آئی جی کی پوسٹ جو ہے وہ براہ راست چیف منسٹر کو جواب دہ ہوتی ہے, اور انہوں نے تمام شعبوں کے حوالے سے چیف منسٹر کو بریف کرنا ہوتا ہے اور پوری انفارمیشن وہاں تک پہنچانی ہوتی ہے. اور یہ بھی ثوابدید ہے چیف منسٹر کی کہ وہ کس کو لگانا چاہتے ہیں اور کس کو نہیں لگانا چاہتے. لیکن یہاں ٹیم ورک کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ آئی جی صاحب کو بھی آن بورڈ کیا جائے تاکہ بہتر ورکنگ ریلیشن شپ ہوگی. اگر ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ کی تو سب کے لیے ایزی رہے گا. اگر ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ کسی ایسے شخص کو تعینات کیا جاتا ہے, کسی ایسے سینئر آفس کو تعینات کیا جاتا ہے جو آئی جی آفس کے لیے کمفرٹیبل نہ ہو, تو پھر اس سے مسائل جو ہیں وہ اور بڑھیں گے. لہذا میں تو ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ بہرحال آئی جی صاحب کو اس پر کمپرومائز کرنا ہوگا. میں گزر صاحب آپ کو ایک بات سناتا چلوں. یہاں غلام محمود ڈوگر صاحب اچھے پولیس افسر ہیں, سینئر آدمی ہیں, ایڈیشنل آئی جی بطور کام کر رہے ہیں. انہوں نے لاہور میں بھی 9-10 ماہ کام کیا ہے. کوئی شک نہیں کہ لاہور میں جتنا انہوں نے محنت کی ہے, ان کے ذمہ جو چیزیں لگائی گئی تھی اس پہ انہوں نے بھرپور فوکس کر کے کام کروایا ہے. یہ ایک علیحدہ بات ہے کہ آپ بہت زیادہ کام کرتے ہیں, آپ کی قسمت میں کچھ چیزیں ایسی نہیں ہوتی کہ آپ کو اس کا بہت زیادہ کریڈٹ ملے. انہوں نے بھرپور کوشش کی کہ اپنی فورس کو ساتھ لے کر اپنے جو پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے لگائی گئی ذمہ داریاں تھیں ان کو پورا کر سکیں. انہوں نے اس سے پہلے فاصل آباد میں بھی کام کیا ہے, ان کی شہرت بڑی اچھی ہے, ایماندار آدمی ہے. تو میرے خیال میں آئی جی صاحب کو بھی ان کے ساتھ کوئی اختلاف نہیں رکھنا چاہیے. اگر وزیر اعلیٰ پنجاب انہیں لگانا چاہتے ہیں تو انہیں ضرور اس کا ساتھ دینا چاہیے اور اس تعیناتی پر انہیں بھی خوش ہو جانا چاہیے. غلام محمود ڈوگر بھی اس ادارے کا حصہ ہیں اور اس سسٹم کا حصہ ہے. اگر وزیر اعلیٰ پنجاب ان کو لگانا چاہتے ہیں تو انہیں مخالفت نہیں کرنی چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ میں جو آپ کو بتانے لگا تھا, پنجاب میں ایک وزیر اعلیٰ آئی جی پولیس پنجاب آئے تھے سندھ سے, جوید اقبال. جوید اقبال کے پاس لوگ تعیناتی کے لیے آتے تھے. کوئی سیاستدان آ جاتا تھا جی یہ میرا ڈی ایس پی لگا دیں, کوئی سیاستدان آتا تھا جی ہمارا یہ ڈی پی او ہے اس کو چینج کر دیں, اس کو لگا دیں. تو وہ بات سنتے رہتے تھے. بعد میں انہوں نے اپنے دفتر میں کہا کہ کوئی بھی سیاستدان مجھے آ کے ڈائریکشن نہیں دے سکتا کہ وہ مجھے کہے کہ
लिए बंदों को तैनात किया जाए। उन्होंने वज़ीर आला पंजाब से इस बारे में गिला किया, सबक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ से। उन्हें कह रही आप मुझे हफ्ते बाद बुलाया करें या जो भी आप दिन रखे मैं आ जाया करूंगा, आप मुझे बता दें जी ये हमारे काम है, इसको कर दें, जो मैं देखूंगा करने वाले हैं मैं कर दिया करूंगा। उन्होंने कहा ये मुझे मुदाखलत पसंद नहीं है कि सियासतदान आके मुझे डायरेक्शन देते रहे। कहने का मकसद यह है कि उन्होंने बड़ा क्लियर कट जवाब दे दिया था और उन्होंने कहा था मैं कोई भी गलत काम नहीं करूंगा। तो होना यही चाहिए कि हुकूमत के जो जायज़ काम है होने चाहिए। अब आप बेहतर समझते हैं कि इस पे आप क्या कहेंगे? जी खदर साहब, आप टाइम हमारे पास कम है तो आप इसको कंक्लूड कर दीजिए कि आप क्या कहेंगे। देखें, कंक्लूड करने वाली बात जहाँ तक है तो भाट साहब ने भी और मेरे जो माहिरीन जिन्होंने राय दी उन्होंने बात बड़ी वाज़ेह कर दी कि अगर तो आप अदारों को बचाना चाहते हैं और अदारों को बचाने के लिए फिर आपको आ जाके अपनी ज़ात की नफ़ी करके मेरिट पर जाना पड़ेगा। बिल्कुल। जब आप अपने ज़ात की नफ़ी करके अदारों की इस्लाह के लिए मेरिट पर जाएंगे तो फिर मसाइल इतने नहीं होंगे और आम सियासतदानों के या ख़ास सियासतदानों की ख्वाहिशात खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगी। लेकिन हम जहाँ पर लूप होल छोड़ देंगे तो फिर वहाँ से रास्ते जो हैं वो ढूंढने की कोशिश करेंगे जिसको हम दबाव कहते हैं। लिहाजा अगर तो चीफ मिनिस्टर साहब जो हैं वो मौजूदा आईजी को पूरा शोल्डर देते हैं और वो फील भी होता है उन्हें, और एडिशनल आईजी की स्पेशल ब्रांच की तैनाती में भी उनको पूरा शोल्डर देते हैं और उनकी कंसल्टेंसी के साथ लगाते हैं। जिस तरह से साहब ने कहा कि जी हम अगर गुलाम महमूद रोगर साहब को आईजी साहब जो है लगते हैं तो इतराज़ नहीं होना चाहिए, वो कॉम्पिटेंट अफसर हैं और इसी अदारे का हिस्सा है। अगर उनका क्रीडेंशियल ठीक है तो मेरा ख्याल है कि आईजी साहब को उस पर वाकई इतराज़ नहीं होना चाहिए, सिर्फ क्रीडेंशियल को और मेरिट को सामने रखना चाहिए। पसंद नापसंद चाहे वो सियासतदानों की हो या अफसरशाही की हो उसको नहीं देखना चाहिए और एक चीज़ से बचना चाहिए, एक होती है डेमोक्रेसी, एक होती है ब्यूरोक्रेसी, लेकिन हमें जो जेबोक्रेसी है उससे जरूर बचना है। अगर आप जेबोक्रेसी से बच के मेरिट पर लोगों की तकर्रियां करेंगे तो फिर आपको इस किस्म के मसाइल का सामना नहीं करना पड़ेगा। जी बिल्कुल खदर साहब, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं कि पसंद नापसंद का मामला जो है वो नहीं होना चाहिए और मेरिट की बुनियाद पर जो है भर्तियां भी होनी चाहिए। नाज़रीन, इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।